وجهه منور كالبدر في الدجى، وخده منور كالشمس في الضحى، قوله حق للناس لازم الاقتداء، وفعله برهان للناس للاهتداء. چہرہ ہے ان کا جیسے ہے چاند چودھویں کا، رخسار میں ہے جلوہ خورشید دل نشی کا، واجب ہے اتباع فرمان مصطفیٰ بھی، افعال مجتبیٰ سے حاصل ہے اہتداء بھی. مساجد الأنبياء، وقبره أفضل قبور الأتقياء، ما إله نذير في الأرض والسماء، وما إله شريك في العلم والتقى. شرم و حیا میں اعلیٰ، لطف و کرم میں بالا، سردار ہادیوں کے ہر سو کیا اجالا، آقا کی ہے جو مسجد وہ سب سے شان والی، روزہ ہے ان کا سارے روزوں میں سب سے عالی، دیکھا نہیں زمین نے دیکھا نہیں فلک نے، علم و تقا میں انسا پیدا کیا نہ حق نے. چہرہ ہے ان کا جیسے ہے چاند چودھویں کا، رخسار میں ہے جلوہ خورشید دل نشی کا، واجب ہے اتباع فرمان مصطفیٰ بھی، افعال مجتبیٰ سے حاصل ہے اہتداء بھی. خاتم الأنبياء، هو شفيع المذنبين وأفضل الأنبياء، دينه أفضل وذكره أرفع في السماء، علمه أكثر وشأنه أعلى في الهدى، هو حي في قبره كحياة الأنبياء، وحرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء، حياتهم أعلى وأكمل من الشهداء، وشأنهم أرفع في الأرض والسماء. وہ خاتم النبیین وہ رحمتوں میں یکتا، سب انبیاء سے افضل سب عاصیوں کے ملجا، ان کا ہے دین سارے ادیان سے بلندتر، ان کے علوم ان کی ہے شان سب سے بہتر، قبر اپنی میں وہ زندہ جیسے سب انبیاء ہیں، مٹی میں بھی سلامت محبوب کبریا ہے، ہر ہر شہید سے ہے اکمل حیات ان کی، ارض و سما میں سب سے ارپا ہے ذات ان کی. چہرہ ہے ان کا جیسے ہے چاند چودھویں کا، رخسار میں ہے جلوہ خورشید دل نشی کا، واجب ہے اتباع فرمان مصطفیٰ بھی، افعال مجتبیٰ سے حاصل ہے اہتداء بھی.